शुरू फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबकी आमद का शुक्रिया और मुझे मौका देने का भी। आज कुछ हम गुफ्तगू करेंगे मतन कुरानी के हवाले से कुछ इस्तिलाहात के ऊपर, और मैं कोशिश करूंगा कि 15-20 मिनट में अपनी गुफ्तगू को समेटूं और फिर आपसे अगर आपके कुछ सवालात हों तो सवालात के जवाब देकर आपसे इजाज़त चाहूँ। मेरी थोड़ी सी मसरूफियत है, तो मेहमान घर में बैठे हैं, तो बस चूँकि क्लास तो शेड्यूल थी लेकिन मेहमान शेड्यूल नहीं होते, तो मेहमान जो है वन शेड्यूल जब आए हैं तो फिर उनको मुझे इंतज़ार पे रखना पड़ा। तो आज की नशिस्त में हम कोशिश करेंगे कि मतन कुरानी के हवाले से कुछ इस्तिलाहात को हम समझ लें, और फिर मतन कुरानी के हवाले से जो कुछ मगरबी तनकीदात मुस्तशरिकीन की तरफ से और मगरबी मुसन्निफीन की तरफ से कुरानी मतन के ऊपर हैं, हम उनका एक जायज़ा ले लें, और वो कौन कौन से नुमायाँ लोग हैं जिन्होंने कुरानी मतन के ऊपर तनकीद की है। तो उनकी ज़ियारत भी आपको करवाएंगे, उनकी कुछ किताबों के बारे में आपको बताएंगे, ताकि आपके सामने ये बात आ जाए कि कुरानी मतन के ऊपर जिन लोगों ने लिखा है और वो क्या लिखा है, वो लोग कौन हैं और उन्होंने लिखा क्या है। तो इस हवाले से कुछ बातें हम आज सीख लेते हैं, और बाकी इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगली नशिस्त में दो तीन मौज़ूआत या कह लीजिए गुफ्तगू के हिस्से होंगे। एक मतन कुरानी के हवाले से कुछ इस्तिलाहात, ये हम आज पढ़ लेते हैं, और फिर मतन कुरान पर जो इस्तिशराकी नक़्द है या मगरबी तनकीदात हैं, उनकी तारीख़ क्या है और उनकी नौइयत क्या है, और मतन कुरान पर नक़्द करने वाले मुस्तशरिकीन कौन हैं, और उनके इश्कालात क्या हैं और उनको हम किस तरह से जवाब देते हैं, ये गुफ्तगू के दूसरे हिस्से में आएगा। और फिर गुफ्तगू के तीसरे हिस्से में हम देखेंगे कि मतन कुरान के ऊपर ख़ुद मगरिब के अंदर ऐसे कौन से कुछ मंसूबाजात हैं जो चल रहे हैं। तो उनके जो बुनियाद है वो मसाहिफ का तकाबुल है। पूरी दुनिया में मौजूद मसाहिफ, ख़्वाह वो पुराने हों या नए हों, उनको जमा करके उनका तकाबुल करना और फिर उनमें फ़ुरूक़ तलाश करना, और फिर इख्तिलाफ़ क़िराअत की बहस की बुनियाद पर उनको मुख्तलिफ मसाहिफ एक दूसरे से साबित करना, और फिर इसी तरह एक बहुत बड़ा मंसूबा कार्पस कुरानिकम वो क्या है, इसके ऊपर हम गुफ्तगू के अगले हिस्से में बातचीत इंशाअल्लाह करेंगे। ये मैंने कुछ कुतुब आपके सामने पिछले सेशन में भी पेश की थी कि मतन कुरानी पर आपने अगर अपने मुताले को मज़ीद वुसअत देनी है और इस पर मुहाज़रात और मबाहिस को आपने पेश नज़र रखना है, तो ये कुतुब अ, बहुत मुफीद होंगी आपके लिए, जो कि बहुत आसानी के साथ PDF में अवेलेबल हैं, जिनके लिंक्स भी मैंने दिए होंगे। इसके अलावा ये कुछ लिंक्स हैं, वेब लिंक्स हैं, जिनके ऊपर वेबसाइट्स के ऊपर कुछ आर्टिकल्स हैं, और कुछ तहरीरात हैं जो कुरानी मतन के हवाले से आपके लिए बहुत मुफीद हो सकती हैं। सबसे पहली चीज़ जिसको हम आज समझेंगे वो है रस्म। रस्म क्या है? हम कुरानी रस्मुल ख़त को रस्म कुरान कहते हैं, या रस्म उस्मानी कहते हैं, या रस्म मुसहफ़ कहते हैं। हम ये तीन नाम लेते हैं: रस्म कुरान,
रस्म उस्मानी और रस्म मुसहफ, ये तीनों मुतरादिफ हैं। तीनों जो तराकीब हैं या ये तीनों टाइटल जो हैं ये मुतरादिफ हैं। रस्म का जहां तक लुग़वी माने को अगर हम देखें तो निशान को कहते हैं रस्म। अर्रस्मु अल असर वकीला बकियतुल असर, यानी पाँव का निशान जो होता है उसको भी असर कहा जाता है। वकील हुआ मा लैसा लहु शख्सुम मिनल आसार तरस्समत तिल मंजिल, तो मकानों के निशानात या जिन रास्ता चलते हुए कहीं पर निशानात मंजिल लगे होते हैं जिनको हम माइलस्टोन्स कहते हैं, जिनके ऊपर किलोमीटर्स लिखे लिखे होते हैं, उनको भी अरबी में रस्म कहते हैं। तो रस्म अलामत को भी कहते हैं और रस्म निशान को भी कहते हैं। रवासीम की एक हमें इस्तिलाह मिलती है पुरानी किताबों में कि वो तहरीरात जो ज़माने जाहिलियत में लिखी जाती थी उनको रवासीम भी कहा गया। तो लुग़वी एतबार से आप ये जहन में रखें कि रस्म का माना निशान, जबकि इस्तिलाही तौर पर रस्म कहते हैं अल्फाज हरूफ की हैयत को, उसकी सूरत को डालते हैं तो ये अलिफ की सूरत हरफ है, ये अलिफ की सूरत है, बा की अलग सूरत है, ता की एक और सूरत है। तो ये जो सूरतें हैं, ये जो तस्वीरें बनती हैं हरूफ हिजा की, इसको रस्म कहते हैं। यानी हरूफ तहज्जी की सूरतों का इस्तिलाही नाम हम कह सकते हैं कि वो रस्म है। अच्छा, पुरानी जो उलूमुल कुरान के से मुतालिक तहरीरात या किताबें हैं, मसलन तीसरी या चौथी सदी हिजरी में जब आप किताबें देखेंगे तो वहाँ पर कुरानी रस्मुल ख़त के हवाले से जो हमें एक लफ्ज़ तकरीबन 150 साल तक राइज नज़र आया, जो सबसे पहले लिखा जाता था वो लफ्ज़ था किताब। किताब, सो किताबुल मसाहिफ या किताबतुल मसाहिफ का की इस्तिलाह इस्तेमाल की जाती। फिर उसके बाद इसमें इर्तिका हुआ और फिर इस्तिलाह मुरव्वज हुई खत्तुल मसाहिब, खत्तुल कुरान या खत्तुल मसाहिब। और फिर हमें जैसे इमाम अबू उबैद कासिम अस्सलाम की किताब फ़ज़ाइल कुरान जो उलूमुल कुरान की अव्वलीन कुतुब में से है, तो इसी तरह और जो अव्वलीन कुतुब हैं उलूमुल कुरान की, तो उनमें हमें कुरानी रस्मुल ख़त के बारे में जो इस्तिलाह मिलती है वो है हिजाउल कुरान। हिजाउल कुरान ये इस्तिलाह इस्तेमाल, ताकि इमाम अबू अमर अद्दानी मुतवफ़ा 444 हिजरी, जो कि कुरानी मतन या कुरानी रसूल ख़त के पहले बाज़ाब्ता बाकायदा इमाम समझे जाते हैं, इमाम अबू अमर अद्दानी, उन्होंने इस इस्तिलाह को, अगरचे ये पहले भी कहीं इस्तेमाल शुदा थी, लेकिन इसके लिए इस्तिलाह तय की वो थी रस्म। तो फिर उसके बाद रस्मुल कुरान या रस्मुल उस्मानी या रस्मुल कुरानी या रस्मुल मुसहफ, ये इस्तिलाहात फिर मुरव्वज हुई हैं। तकरीबन 5वीं सदी हिजरी में बहुत ज़्यादा यही इस्तिलाह राइज हुई, रस्मुल कुरान या रस्मुल मुसहफ या रस्मुल उस्मानी, और तब से लेकर आज तक तकरीबन 900 साल में यही इस्तिलाह जो है वो राइज है। हमारे यहाँ भी कुरानी रस्मुल ख़त की जब हम बात करते हैं, अब हम जरा आ जाते हैं, ये तो मैंने आपको कुछ इसके लुग़वी तारीख और मानी बताए। रस्म, इल्म रस्म की आप कह सकते हैं 3 अक़साम है बतौर फ़न। एक हम कहते हैं रस्म उरूज़ी, एक है रस्म क़यासी और तीसरी है रस्म क़ुरआनी। उरूज़, आप जानते हैं इल्मुल उरूज़ मुस्तकिल एक फ़न है कि अरब शायरी के उसूल व ज़वाबित जिसमें बयान किए जाते हैं, जिसका मौजू होते हैं, उसको हम इल्मुल उरूज़ कहते हैं। पहले और मदारिस के अंदर निसाब निसाब के अंदर भी कुछ इसके ऊपर मुख्तसर कुतुब शामिल हैं।
تو علم العروض ہمارے زمانے میں اس محیط الدائرہ ہم پڑھا کرتے تھے، اب شاید اس کی جگہ پر کچھ اور کتاب شامل کی گئی ہے۔ تو علم العروض جو شعری وزن ہوتا ہے یا شعری خط ہوتا ہے اس کو علم العروض کہتے ہیں۔ اور عربی میں آپ جانتے ہیں، عربی عروض میں یا عربی اشعار کے جو تختی ہوتی ہے وہ تختی اسی رسم العروض میں کی جاتی ہے۔ اب جیسے یہ آپ کے سامنے آپ کو نظر آ رہا ہوگا، ایک شعر لکھا ہوا ہے، مشہور شعر ہے حماسہ کا، امرؤ القیس کا، ستبدی لک الایام ما کنت جاہلا۔ اب آپ دیکھیے کہ یہ عام رسم میں نہیں لکھا ہوا، ستبدی لک الایام ما کنت جاہلا ویأتیک بالاخبار من لم تزودی۔ اب یہ جو شعر لکھا ہوا آپ کو اس طرح نظر آ رہا ہے، یہ رسم عروضی میں لکھا ہوا۔ اور رسم قیاسی کیا ہوتا ہے کہ میں اسی شعر کو، جیسے ہم اپنی عام تحریرات میں لکھتے ہیں، عام لوگ جس طرح اپنے الفاظ کو شکل دیتے ہیں، اس کو رسم قیاسی کہتے ہیں۔ یعنی میں نے اگر لکھنا ہو کہ اللہ مالک ہے، اردو میں اگر میں لکھتا ہوں اللہ مالک ہے، تو میں اللہ لکھ کے میم الف ما اور لام اور کاف مالک یعنی میم الف کے ساتھ لکھوں گا، تو یہ رسم قیاسی ہے۔ رسم قرآنی کیا ہے؟ رسم قرآنی جس کا میں نے آپ کو بتایا، اس کے لیے بعض کتب میں آپ کو کتاب کا لفظ بھی آئے گا، بعض میں خط کا، بعض میں ہجا کا، بعض میں رسم کا۔ تو رسم قرآنی سے مراد ہے ما کتبت علیہ المصاحف الائمۃ فی عہد عثمان و بامرہ۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے حکم کے مطابق جو مصاحف جس انداز سے لکھے گئے، اس انداز کتابت کو رسم کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس سے آپ کو معلوم پڑ گیا کہ رسم کیا ہے۔ اگر آپ نے اس کو بھی تفصیل دیکھنا ہے تو یہ میری کتاب رسم عثمانی اور اس کی شرح حسیہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے، اس کے اگر آپ اس کا جو پہلا باب ہے اس میں آپ کو بھی تفصیل اس کے اوپر بحث مل جائے گی۔ یہاں سے کتاب ڈاؤن لوڈ کریں اور اس کتاب کے پہلے باب کو آپ پڑھ لیں گے تو آپ کو رسم کے اوپر اس مزید تفصیلات آپ کو مل جائیں گی۔ اچھا جی، آگے چلتے ہیں۔ تو رسم سے آپ نے یہ سمجھ لیا کہ رسم سے مراد قرآن مجید کے لکھنے کے اسلوب کو رسم ہے۔ یہاں پر ایک چیز آپ ذرا یاد رکھ لیجیے، اور رسم قرآنی یا رسم عثمانی کے 6 اصول ہیں جس کو اصول رسم عثمانی کہتے ہیں۔ وہ 6 اصول، وہ آپ کو میری کتاب کے تیسرے باب میں بھی تفصیل ملیں گے، پورا تیسرا باب اسی کے اوپر۔ وہ 6 اصولوں کو اصول ستہ کہتے ہیں، اصول ستہ لرسم العثمانی یا لرسم القرآنی یا لرسم المصحف۔ وہ 6 اصول کیا ہیں؟ سلائڈ نہیں ہے، اگر آپ نوٹ کر رہے ہیں تو آپ ان کو نوٹ کر لیجئے۔ پہلا اصول ہے رسم قرآنی کا حذف۔ حذف بعض جگہوں پر بعض جو حروف ہیں وہ حذف کر دیے جاتے ہیں، جیسے مالک یوم الدین، اب مالک میں الف حذف ہے۔ یخادعون اللہ، یخادعون الف کے بغیر لکھا جاتا ہے، الف حذف ہے۔ اسی طرح آپ کو ایک اور دلچسپ بات بتاؤں کہ سورہ بقرہ میں لفظ ابراہیم یا کے بغیر ہے، اور سورہ بقرہ کے علاوہ پورے قرآن مجید میں لفظ ابراہیم یا کے ساتھ، یعنی سورہ بقرہ میں لفظ ابراہیم یا کے حذف کے ساتھ، ہم یوں کہیں گے۔ تو یہ حذف جو ہے، حذف بعض الحروف
ये रस्म उस्मानी का पहला कायदा। मैं 1 मिनट जरा किताब खोल के तो साथ साथ आपको वो कुछ सफात भी दिखाता जाऊं। ए, तो पहला जो मैंने आपको उसूल बताया है वो मैंने आपको बताया हज़फ का। तो कुरान मजीद में बहुत से, शायद आप तो नहीं कह सकते, चंद चंद हरूफ ऐसे हैं या चंद अल्फाज ऐसे हैं कि जिनको बाज़ जगहों पर हज़फ किया गया है। मैं ज़रा अपने शेयरिंग फाइल को थोड़ा सा चेंज करता हूँ और आपके साथ में अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ। ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये रस्म उस्मानी के कवायद पर तीसरा बाब है। बाब चाहरम, सॉरी, बाब चाहरम की पहली फसल जो है वो है रस्म उस्मानी के कवायद। अब ये जो कवायद हैं, पहले इनके नाम देख लें। पहला कायदा हज़फ, दूसरा ज़ियादत, तीसरा हम्स, चौथा बदल, पांचवा वस्ल व फसल, और छठा किराअतैन, इह्तिमाल व किराअतैन। ये 6 कायदे हैं रस्म उस्मानी के या रस्म कुरानी के। अब इसकी कुछ चंद मिसालें मैं आपको है कि रस्म उस्मानी में हरूफ इल्लत यानी वाव अलिफ या बाज़ हरूफ में कुरान मजीद के बाद अल्फाज में हज़फ कर दिए जाते हैं। उसकी एक मिसाल मैंने आपको बताई है। इसी तरह इसकी आगे फिर मुख्तलिफ अक़साम भी हैं। कहीं पर हरूफ इल्लत हज़फ होंगे, कहीं पर इसके अलावा कहीं पर लाम भी हज़फ हुआ है। जैसे आप देखिए वह इज़ वाअदना, तो वाअदना कुरान मजीद में अलिफ के हज़फ के साथ है। इसी तरह अल आलमीन, ये भी अलिफ की हज़फ के साथ। वसयअलमुल कुफ़ार, फा के बाद अलिफ नहीं है, तो हज़फुल अलिफ की ये कुछ मिसालें हैं। इसी तरह ये आपको तफसील मिल जाएगी कि ये अलिफ का भी जो हज़फ हुआ है ये कोई ब्लाइंड हज़फ नहीं है या बगैर किसी उसूल के हज़फ नहीं है, बल्कि इसके कुछ कायदे हैं जहाँ पर ये अलिफ कुरान मजीद में हज़फ हुआ है। इसके बाद हज़फ के बाद दूसरा जो कायदा है वो ज़ियादत का है। ज़ियादत की हम कुछ मिसालें देख लेते हैं। अब ज़ियादत में भी जो आपके हरूफ इल्लत हैं उनकी ज़ियादत होगी। जैसे आप देखिए जाऊ, फाऊ, इसी तरह उलू, उलू के बाद अलिफ जायद है। यहाँ पर पढ़ने में नहीं आता लेकिन लिखने में आता है, उलुल अलबाब। तो इसमें जो अलिफ है वो जायद था। तो अब यहाँ पर यरजू के बाद जो अलिफ है यानी जमा मुज़क्कर सालम के बाद अलिफ जो है वो जायद होता है। इसी तरह जी आ, अब जी आ में जब हम मद करते हैं जीम के बाद, वो जी अबिन नबी जीन, जुमर में आयत नंबर 69 में, या वजी अयौम इज़िन, तो जी आ में आपको यहाँ पर अलिफ जायद मिलेगा।
سو اسی طرح زیادت یا بھی ہے، جیسے آپ دیکھیں نبأ المرسلین، نبأ حالہ یہاں پر اصلا یہ حمزہ ہے، لیکن یا کو وہ ظاہر کرتا ہے. ومن آناء اللیل، یا زائد ہے. اقسام. تیسرا قاعدہ رسم عثمانی کا، اس کو ہم بدل کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی، بدل کی بھی کچھ آگے کچھ مختلف اقسام بھی ہیں اور اس کے کچھ مواضع بھی ہیں. آپ اس میں آپ دیکھیں کچھ ہم اس کی مثالیں دیکھ لیتے ہیں کہ الف جو ہے وہ یا سے بدلا جاتا ہے. ہم قاعدہ بدل پڑھ، تو یہاں پر بدل کیا ہو رہا ہے، الف کو ہم یا سے بدل، جیسے الہدا آخر میں آپ یا لگاتے ہیں، ذات القربہ، اسی طرح قرا، الموت، الاسرا، لشتا، یعنی جتنے اسماء متمکن یا افعال متمکن ہیں ان کے آخر میں آپ یا زائدہ لگاتے ہیں. پڑھی نہیں جاتی لیکن لکھنے میں وہ آتی ہے. اسی طرح کچھ جگہیں اس سے استثناء بھی ہیں، اس کی بھی میں نے تفصیل یہاں پر لکھ دی ہے. اسی طرح الف کو بعض جگہوں پر واؤ سے بھی بدلا جاتا ہے قرآن مجید میں، جیسے جزاؤہم آباؤکم. اب آپ دیکھیے اصلا یہ حمزہ ہے، جزاؤہم اصلا یہ حمزہ ہے، لیکن وہ حمزہ واؤ میں بدل دیا جاتا ہے. اب مصحف عثمانی میں یہ حمزہ اوپر نہیں ڈالا جاتا تھا، بلکہ یہاں پر صرف واؤ لکھی جاتی. ابناؤکم، مصحف عثمانی میں یہ حمزہ زیر زبر پیش نہیں تھی، صرف حروف لکھے جاتے. اسی طرح قرآن مجید میں لفظ صلات کے وزن پر جو الفاظ آئے ہیں تو وہاں پر بھی الف کو واؤ سے بدلا گیا ہے، جیسے الغداتی. تو غدات میں یہ جو واؤ ہے اس کا کوئی تک نہیں بنتا، لیکن یہ رسم عثمانی کا قاعدہ ہے کہ جو صلات کے وزن پر آئیں گے الفاظ وہ واؤ میں لکھی جائے گی. اسی طرح مشکات، نجات، منات، تو یہ یہاں پر الف جو ہے وہ واؤ سے بدل دیا گیا. اسی طرح نون بھی بدلا جاتا ہے، وہ نون تنوین ہو، جیسے آپ دیکھیں کعین وکعین من دابت. اب کعین جو ہے یہ ین، یہ یہاں پر نون تنوین ہے، اور قاعدہ عمومی طور پر کیا ہے کہ نون تنوین لکھا نہیں جاتا. ٹھیک ہے، حالانکہ آپ دیکھیے کہ دابتن کے آخر میں بھی تو نون تنوین ہے، تو وہاں پر تو آخر میں نون نہیں لکھا گیا، لیکن قرآن مجید میں وکعین یہ نون تنوین ہے وکعین کے آخر، تو یہاں پر نون تنوین لکھا گیا ہے. سو اس کو ہم ابدال تنوین کہتے ہیں. یہ بھی قاعدہ بدل چل رہا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. تو میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے کچھ مثالیں یہاں سے بتا دی. تو یہ تین قاعدے ہو گئے. چوتھا قاعدہ ہے وصل و فصل کا. قرآن مجید میں کہیں پر دو لفظوں کو وصل کر دیا جائے گا، کہیں پر فصل کر دیا جائے گا. اب آپ دیکھیں جیسے قرآن مجید میں لفظ ہے مالی ہاذا، مالی ہاذا. اب یہ جو شامی مصحف تھا اس میں یہ مالی ہاذا لکھا ہوا تھا، یعنی مالی ہاذا کو اکٹھا لکھا، اس کو ہم فصل کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اسی طرح اب آپ دیکھیں یا آدم، یا آدم. اب قرآن مجید میں آپ کو دونوں طریقے سے ملے گا، کہیں پر وصل کے ساتھ، کہیں پر فصل کے ساتھ. تو یہ بھی کوئی ذاتی اختیار نہیں تھا، بلکہ یہ بھی ایک اصول کے تحت یا ندا کو کہیں پر وصل کیا جاتا ہے اور کہیں پر فصل کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. اسی طرح آپ دیکھیں کہ مما، مما، اب یہ اصل میں دو لفظ ہیں، من اور ما ہے. آپ کو قرآن مجید میں کہیں پر یہ وصل کے ساتھ ملے گا مما ایسے لکھا ہوا، اور کہیں پر یہ فصل کے ساتھ الگ الگ ملے. اسی طرح ما ہے، تو اصل میں یہ بھی دو لفظ ہیں، ان اور ما، لیکن وصل ہوا تو ما ہو گیا. قرآن مجید میں آپ کو دونوں طریقے سے ملے گا. تو یہ وصل ہوتا ہے.
ٹھیک ہے جی. اسی طرح ہم کچھ مثالیں آگے فصل کی دیکھتے ہیں. جیسے اینما، اینما تکونوا یدرککم الموت، اینما یوجہ، اینما تولوا. اینما قرآن مجید میں آپ کو کئی جگہوں پر وصل کے ساتھ ملے گا، کچھ جگہوں پر آپ کو فصل کے ساتھ ملے گا. تو وصل میں قرآن مجید میں اینما 5 جگہ پر ہے، اور سورہ نساء کا جو اینما تکونوا ہے 78 نمبر آیت میں، وہ اس اصول سے مستثنا ہے. سو اس کو ہم کہتے ہیں وصل و فصل. یہ پانچواں اصول، سوری چوتھا اصول ہے. پانچواں جو اصول ہے وہ حمز کا ہے. رسم عثمانی کا پانچواں جو اصول ہے حمز کا ہے. تھوڑا سا مشکل ہے یہ قاعدہ، لیکن آپ جب اس کو پڑھیں گے تو یہ بھی سمجھ آ جائے گا. جیسے اس کی کچھ مثالیں، اُنَبِّئُکُم یومئذ ہؤلاء، تو کہیں پر آپ کو حمزہ کسی حرف کے صورت میں نظر آئے گا اور کہیں پر وہ مستقل نظر آئے گا. تو یہ قاعدے اور اصول کے تحت ایسا ہوتا ہے، رینڈم نہیں ہوتا. چھٹا قاعدہ ہے رسم عثمانی کا، جس کو ہم احتمال قراءتین کہتے ہیں. یہ بڑا اہم اصول ہے رسم عثمانی کا کہ ایک کسی قرآن مجید کے ایک لفظ میں ایک سے زائد قراتوں کو جمع کر دینا. اصل میں جو کمال تھا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اور ان کی ٹیم کا، وہ یہی تھا کہ متواتر قراءات کو انہوں نے جمع کر دیا. ان کو بیٹا لے میں کلاس میں ہوں ذرا، بس ہم فری کرتے ہیں. اب آپ دیکھیے جیسے مالکی، اب اگر آپ مالکی کے لفظ کو اگر آپ الف کے ساتھ لکھتے ہیں تو پھر اس میں جو دوسری قرات ہے ملکی، جو کہ متواتر قرات ہے، وہ قرات نہ پڑھی جاتی، نہ محفوظ ہوتی. بیٹا ان کو بلا لیتے ہیں آپ، کیا کرنا ہے اس کو نیچے رکھنا، ابھی کدھر رکھنا یہ، آپ ان کو پہلے بلا لیں، یہ بات ہے آپ کا. تو جو چھٹا قاعدہ ہے رسم عثمانی کا، وہ احتمال قراءتین ہے. یہ تو میں نے آپ کے سامنے ایک مثال رکھی ہے کہ جیسے مالک یوم الدین، اسی طرح یخادعون اللہ، اسی طرح کئی جگہوں پر جو وصل و فصل کی قراءات ہیں وہ آپ کو نظر آئیں گی. تو یہ احتمال قراءتین چھٹا اصول ہے اس کا رسم عثمانی کا. سو اس سے آپ نے سمجھا کہ رسم عثمانی ایک فن ہے جو قرآنی متن اور قرآنی الفاظ سے متعلق ہے، اور اس کے پیچھے باقاعدہ ایک سائنس ہے، اور یہ کوئی چلتی پھرتی باتیں نہیں ہیں. اس کے اوپر جو ماہرین علوم القرآن ہیں تو یہ کچھ اصطلاحات تھیں جو آپ کے سامنے میں نے رکھی. اسی طرح قرآنی متن سے متعلق جو ایک اور معروف اصطلاح ہے وہ قراءات ہے. قراءات کے اوپر ہم مستقل سیشن بھی کریں گے انشاءاللہ اس کے بعد. تو وہاں پر میں آپ کو اس کی کچھ تفصیلات، میرا خیال ہے ہمارا ایک سیشن اس پر بھی ہے کہ علم القراءات اور تفسیر پر یا احکام پر اس کے اثرات، اس طرح کچھ ملتا جلتا ہمارا ٹاپک ہے. تو وہاں پر ہم بالتفصیل اس کو تذکرہ کریں گے قراءات کا، کہ اس کی اقسام کیا ہوتی ہیں. لیکن یہاں پر آپ مختصراً یہ سمجھ لیجئے کہ جی حضرت تشریف لائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بہت شکریہ جی، جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تشریف رکھیں. میری بس کلاس چل رہی ہے، مطلب کلاس مکمل کریں. تو قراءات بھی چونکہ متن قرآنی سے متعلق ہی ایک مستقل فن ہے، تو قرآن مجید کے بعض الفاظ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تواتر کے ساتھ روایات اور اسناد کے ذریعے منقول ہو کر امت تک پہنچے ہیں،
اور جس کی اجازت خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے طلب فرمائی، اور اللہ تعالیٰ نے ان الفاظ کو ایک سے زائد انداز میں پڑھنے کے لیے کی اجازت مرحمت کی، آ، کس کے لیے؟ انسانوں کی سہولت کے لیے۔ اب دیکھیے ہمارے ہاں بھی ہمارے لہجات میں یا ہماری زبانوں میں بھی کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو مقامی لوگ جن کی ادائیگی ان کے لیے مشکل ہوتی ہے۔ اب آپ دیکھیں جیسے ہمارے پختون بھائی ہیں، تو وہ اپنے روٹین میں جب آپ وہ اردو کو وہ بولیں گے تو وہ حضرت عائشہ فرماتی ہے تو وہ فا کو پے بولیں گے، حالانکہ ان کو بھی پتا ہے کہ یہ فا ہے، لیکن ان کی زبان کی روانی میں مشکل ہے کہ وہ فے کو الگ انداز سے پڑھے۔ اسی طرح جب اسی ہمارے پختون بھائیوں میں تذکیر و تانیث کا بھی مسئلہ رہتا ہے، مذکر کو مؤنث بولیں گے، حضرت عائشہ فرماتا ہے وہ فلاں فرماتی ہے، تو یہ جو لہجے کے اندر کچھ مشکلات ہوتی ہیں، تو اس بات کو یقینی بنایا گیا کہ قرآن مجید کے الفاظ کی ادائیگی کبھی کسی کے لیے مشکل نہ رہے، کیونکہ حجاز میں بھی اور عرب کے مقامی قبائل میں بھی صرف قریش کا قبیلہ تو نہیں تھا جس میں قرآن مجید نازل ہوا ہے اپنے اکثریتی الفاظ میں، بلکہ اس کے علاوہ اور بہت سے قبائل تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھے۔ سو ان کی لغات اور ان کے لہجات اور ان کے الفاظ کی ادائیگی کو بھی پیش نظر رکھا گیا۔ جیسے ابھی میرے ذہن میں ایک مثال آ رہی ہے کہ جو قبیلہ جرہم تھا، مکہ کے مضافات میں آباد تھا، تو قبیلہ جرہم کے ہاں الف مکسور کے بعد جب یا مشدد آتی تو اس کی ادائیگی ان کے لیے تقریباً ناممکن ہوتی تھی۔ جیسے قرآن مجید میں سورہ فاتحہ کا لفظ ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو ایاک میں الف مکسور ہے اور یا مشدد ہے۔ اب اس میں وہ اس کو جب بھی الف مکسور کے بعد یا مشدد آتی تو اس کو ہی کا پڑھتے تھے، ہی کا نعبد و ہی کا نستعین۔ اب یہ ان کے لیے مشکل تھی، تو ممکنہ حد تک یہ آسانی رکھی گئی قرآن مجید میں کہ قرآن مجید کے الفاظ کی ادائیگی مقامی قبائل اور قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے آسان۔ اچھا، آج کی گزارشات کو اب یہاں تک آپ مکمل سمجھے۔ میرے یہاں مہمان آئے بیٹھے ہیں اور ان کا کوئی قصور نہیں ہے کہ وہ پورا لیکچر سنیں، وہ کہیں پہلے بھی سفر سے آئے، تو آپ کے اگر کچھ سوالات ہیں تو ان سوالات کو آپ محفوظ رکھیں۔ انشاءاللہ العزیز اگلی نشست میں آپ کے پہلے سوالوں کے جوابات جو اب تک کی گفتگو کے تناظر میں آئے ہوں گے تو ان سوالوں کے جوابات کو دیکھیں گے، پھر آگے اگلی ہم بحث انشاءاللہ شروع کریں گے۔ تو اسامہ صاحب، بہت معذرت کہ میں آج اتنا ہی وقت دے پاؤں گا، انشاءاللہ عزیز پھر اگلی نشست میں ہم کچھ وقت زیادہ طے کریں جزاک اللہ خیر صاحب۔